ذلك الفوز العظيم۔ اور جب اس میں اپنی روح میں سے پھونکوں، جب روح پھونکی جائے تو تم پھر اس کے بعد سارے اس کو سیدھا کرو، اعظام تکریم۔ اب اللہ نے آدم علیہ السلام میں جب روح پھونکی، جب روح آئی نا تو سب سے پہلے چھینک آئی۔ جب چھینک آئی تو اللہ نے فرمایا کہو الحمدللہ، تو آدم علیہ السلام نے کہا الحمدللہ۔ فرشتوں نے کہا یرحمک اللہ۔ تو اسی سے یہ آج تک سنت چلی آ رہی ہے کہ جب آپ کو چھینک آئے آپ کہیں الحمدللہ، اور سننے والا کہے یرحمک اللہ، اور پھر وہ جواب دے کہ یہدیکم اللہ۔ تو آدم علیہ السلام، اور اسی طرح آیا کہ جب آدم علیہ السلام کی روح یہاں تک پہنچی، یعنی آپ کے نصف بدن تک، اور جناب جنت کی بڑی بڑی عجیب منظر نظر آئے، تو آدم علیہ السلام اٹھنے لگے۔ اب اٹھیں کیسے؟ نیچے تو روح ہے نہیں نا، پھر گر گئے۔ اللہ نے فرمایا خلق الانسان من اجل، بھی انسان ہے بڑا جلد باز، انسان بڑا جلد باز ہے، صبر نہیں ہے انسان میں۔ ذرا سی چیز دیکھے بس کہتے ہیں آج ہی سب کچھ مجھے مل جائے، آج ہی حاصل ہو جائے سارا قصہ کا۔ انسان کے بس میں ہو نا، وہ کہے میں پیدا بھی آج ہوں، اور اسی آج ہی جوان ہو جاؤں، آج ہی پڑھ جاؤں، آج ہی ڈگری مل جائے، آج ہی نوکری مل جائے، اور آج ہی سارے پیسے لوگوں کے اٹھا کے میری جیب میں آ جائے۔ انسان عجول ہے۔ خلق الانسان من اجل، تو وجہ کیا تھی کہ آدم میں جب اجرت آئی تو اولاد میں بھی تو اجرت آئے گی۔